अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के अंदर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। बुध के रोज़ का ये प्रोग्राम जो हम आपकी खिदमत में लेके आ रहे हैं, और आज हम 26 मई के पैगामात जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे, सुनेंगे, उसके ऊपर अपनी राय देंगे। हमारा ये बेसिकली सीखने सिखाने का एक छोटा सा इनिशिएटिव है, और इसके अंदर हम सियासत को डिस्कस नहीं करते, क्योंकि पाकिस्तान में हर जगह पे शादी ब्याह मरण जीन मिलन मिलान सफ़र और वसीला ज़फ़र हर जगह पे सियासत ही डिस्कस हो रही होती है। तो हमारा ख्याल है कि सियासत से हट के भी कोई चीज़ डिस्कस होनी चाहिए। अगर आपको सियासत का इतना ही शौक़ है तो हमारा जो व्लॉग है रज़ीनामा का, उसको सुनिए। वो हमने इस मजबूरी के तहत शुरू किया था कि रोटी भी तो कमानी है ना यार, है रोटी भी कोई को किसी तौर कमा खाए मुछंदर, तो रोटी भी तो कमानी है ना यार। तो आप चूँकि सियासत में कौम ज़्यादा उलझी हुई है तो ज़्यादा व्यूज़ उसको मिलते हैं, तो ज़्यादा व्यूज़ उसको मिलते हैं, तो फिर पैसे भी उसी से आते हैं, और पैसे भी उसी से आते हैं तो हमारा घर चलता है। तो इसलिए हमने वो पॉलिटिकल शुरू किया था। हम बेसिकली दादा पोता शो के आदमी हैं, ठीक है। इस तरह की सहाफ़त होनी चाहिए, लेकिन क्या करें, इसको ज़्यादा लोग देखते नहीं हैं, तो हमें मजबूरन सियासत की तरफ जाना पड़ता है। आप भी इस प्रोग्राम में शरीक होना चाहें तो अपना सौती या बसरी पैगाम, ऑडियो या वीडियो पैगाम जो है वो रिकॉर्ड करके इस नंबर पे भेजें जो इस प्रोग्राम के नीचे चलता रहता है। हम आपको इसका रिस्पॉन्स करेंगे, और सब्र कर लिया करें, थोड़ा सा बारी आती है। जैसे आज 26 के प्रोग्राम की बारी आई है, 26 मई के मैसेजेस की बारी आई है, तो देख लें कितने दिन हम पीछे चल रहे हैं, क्योंकि पैगामात बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आज का पहला पैगाम। अस्सलाम वालेकुम सर, मंसूर बात कर रहा हूँ लाहौर से। आपके ये जो है एक आप अपने प्रोग्राम में बात कर रहे थे म्यूचुअल फंड्स फॉर द सैलरीड पर्सन, तो मैं उस पर थोड़ा सा देख रहा था, स्टडी कर रहा था, तो उसमें बहुत से बैंकों के म्यूचुअल फंड्स हैं, जैसे मीज़ान बैंक हो गया, बैंक अल-फलाह हो गया, HPL हो गया, स्टैंडर्ड चार्टर्ड हो गया, UPL हो गया, HPL हो गया। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि इनमें से किस बैंक का म्यूचुअल फ़ंड जो है वो बेस्ट है, कौन अच्छा ज़्यादा मतलब प्रॉफिट देता है, किससे ज़्यादा आपको रिटर्न मिल सकते हैं। तो बराए मेहरबानी गाइड कीजिए इनमें से किस बैंक का जो है वो मैं म्यूचुअल फ़ंड जो है मैं बाय कर सकता हूँ, बड़ी मेहरबानी होगी। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। देखिए, आप तमाम का म्यूचुअल फंड का जो वो है वो बाय कर सकते हैं। भाई, मैं इस तरह की कोई बात कह के अपने गिर्द जो है वो गर्दन के गिर्द जो है ना वो क़यामत के रोज़ कोई नहीं डलवाना चाह रहा। स्टडी होनी चाहिए ना बेटा। प्यारे भाई देखें, आपकी ज़रूरियात क्या हैं वो आपको मुझसे ज़्यादा पता है। मुझे आप बताएंगे तो फिर भी मेरा नॉलेज सेकंड हैंड ही रहेगा। मसलन मैं आपको छोटा सा एनालिसिस कर देता हूँ। UBL का जो है वो फंड जो है वो अग्रेसिव फंड है। वो गेन करता है तो 30% 40% गेन करता है, लॉस भी इसी स्पीड से करता है, चढ़ के मारता है, ठीक है, चढ़ के पड़ता है। UBL वाला जिस आपने जिक्र किया है, ठीक है। तो जो बंदा लिफ्ता होवे, उछल के वाजदा होवे, उसको फिर पड़ती भी ज़्यादा है। जब पढ़ने पे आए वो भी मार आता है, लेकिन वो उसको पड़ती भी ज़्यादा है। म्यूचुअल फंड मीज़ान वाले जो हैं वो सर पे के ऊपर उन्होंने पगड़ी बांधी हुई है, टोपी ली हुई है, हैं, और हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है। कभी कभार स्टॉक मार्केट में घूम मार लेते हैं, वरना वो तस्बीह फेरते रहते हैं। तो उनमें अगर गेन ज़्यादा नहीं होता तो लूज़ भी ज़्यादा नहीं होता। जब ये म्यूचुअल फंड UBL वगैरह जो है ये 0% पे भी चले जाते हैं बाज़ का चले जाते हैं, तो उस वक्त म्यूचुअल फंड मीज़ान जो है वो आपको 9-10% साल का बड़े आराम से टपका जाता है। और जब ये वाले म्यूचुअल फंड जो हैं UBL लैंड कंपनी के दीगर के ये 30% पे वाजरे होते हैं, वो फिर भी 10-12% ही दे रहा होता है। तो वो अब पता नहीं आपकी तबीयत क्या है, आपको क्या पसंद है। मैंने सिर्फ 2 का नाम लेके उसका एनालिसिस किया। आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक चूज़ कीजिए, इसमें कोई अच्छा या बुरा नहीं होता, सारे एक जैसे हैं। ज़रूरियात आपकी जो हैं वो आपको डिक्टेट करती हैं, ठीक हो गया। तो इसलिए भाई मुझे माफ़ी दे दें, मैं किसी का नाम सजेस्ट नहीं कर सकता, आप उसका एनालिसिस करें अपनी ज़रूरियात के मुताबिक। अगला सवाल जी। अस्सलाम वालेकुम दादा जी, मेरा नाम मोहम्मद हंजला और मैं सरगोदा से बात कर रहा हूँ। मैं भी इंटरमीडिएट के पेपर दे रहा हूँ पार्ट 2 के, और मैंने अपनी इंटरमीडिएट फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ के साथ की है। मतलब ये कि मेरा इंजीनियरिंग ग्रुप है। मैं चाहता हूँ कि मुझे बाहर स्कॉलरशिप मिल जाए और किसी बाहर की यूनिवर्सिटी में मेरा दाखिला हो जाए स्कॉलरशिप की बिना पर। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप मुझे वो लिंक्स वगैरह सेंड कर दीजिए और वो व्लॉग्स वगैरह जो कि
رہتے ہیں اس کے لنکس وغیرہ بھی سینڈ کر دیجیے، اور وہ جو سی انجینئرنگ یونیورسٹیز ہیں باہر کی اسکالرشپ کے اوپر جو ایڈمیشن دیتی ہیں وہ ان کے لنکس وغیرہ بھی سینڈ کر دیجیے، اور اس کے ریلیٹڈ جتنا بھی مٹیریل آپ کے پاس، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی، آپ وہ سینڈ بھائی وہ ای میل کریں، کیونکہ اس پہ تو نہیں سینڈ کیے جا سکتے، واٹس ایپ گروپ بہت چھوٹا ہے، وہ چیزیں بہت بڑی ہیں، تو آپ مجھے ای میل کیجئے، میرا ای میل ایڈریس نیچے آ رہا ہے، میں اس کے جواب میں آپ کو سینڈ کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ بھائی وہ میرے رضی نامہ کے اوپر بھی، اور دادا پوتا آفیشیل جو ہمارا پیج ہے اس کے اوپر بھی وہ پڑے ہوئے ہیں، تھوڑا سا سکرول کریں گے تو نیچے آ جائیں گے، اگر آپ کو وہ نہیں مل رہے تو آپ کو اسکالرشپ کیسے ملے گی؟ اس کے اندر پوری گائیڈ لائن ہے، 7 یا 8 ہمارے ولاگز ہیں جو ہم نے کیے تھے، اس کو دیکھ لیجیے۔ اگلا سوال جی۔ السلام علیکم سر، میں فاروق حسن بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ میرے موسٹ فیوریٹ صحافیوں میں ایک پہلے نمبر پہ آپ ہیں، دوسرے نمبر پہ رؤف کلاسرا صاحب ہیں۔ سر میرا سوال یہ ہے کہ میرے پاس کوئی غیر ملکی کرنسیاں بہت ساری مختلف ملکوں کی پڑی ہیں جو ایکسپائر ہو گئی ہیں۔ کرونا کے دنوں میں میرے کھیپیے جو کراچی سے کھیپیے کام کرتے تھے، اب تو شاید بند ہو گئے، ان سے بات ہوئی تھی، انہوں نے بولا تھا کہ دبئی میں کوئی پرسنٹیج کر کے پیسے ریفنڈ ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد پھر کرونا کے بعد کام بند ہو گیا تھا، پھر ہم کو یاد نہیں رہا، ابھی آپ کو شو دیکھ کے میرے کو یاد آیا کہ اس بارے میں ایڈوائس دیں گے کہ یہ ریفنڈ ہو، کوئی پرسنٹیج کا آگے پیسے ریفنڈ ہو جاتے ہیں، ویسے یہ سارے نوٹ ایکسپائر ہو گئے، ان ملکوں میں وہ نوٹ اب یہ چلنے بند ہو گئے، تو کائنڈلی اگر اس کا جواب دے دیں۔ دیکھیے کوئی نہ کوئی اسکیم تو ہے وہاں پہ یا ہوگی، چیک کیا جا سکتا ہے، دبئی میں آپ کا کوئی جاننے والا موجود ہو تو اس سے چیک کروا لیجئے، ہو تو جاتے ہیں۔ وہ حضرات جنہوں نے چائنیز یوان جو ہے وہ رکھنے کی حماقت کی ہوئی ہے، تو میں ان کے لیے عرض کر دوں کہ ہر چائنیز نوٹ کے اوپر اس کی ایکسپائری ڈیٹ لکھی ہوتی ہے، اور اس کے بعد چائنیز حکومت اس نوٹ کو قبول نہیں کرتی، یا چائنا کی کوئی کمپنی قبول نہیں کرتی۔ تو اگر غلطی سے آپ نے چائنا کے RMB اس کا وہ نام ہے، ایبریویشن ہے، اور یوان اس کو کہتے ہیں، اگر آپ نے وہ رکھنے کی حماقت کی ہے تو میرا پروگرام سنتے ہی جلدی سے بھی پہلے آپ نے وہ نکال کے دیکھنے کہ ان کے اوپر جو پچھلی ڈیٹ لکھی ہوئی ہے ایکسپائری کی، کہیں وہ گزر تو نہیں گئی، نہیں گزری تو اس سے جان چھڑا لینی، ٹھیک ہو گیا جی۔ ہاں، دنیا کے اندر شاید میرا خیال ہے واحد کرنسی ہے جس کی ایکسپائری ڈیٹ بھی اوپر لکھی ہوتی ہے، اور یہ بنتی کس سے ہے بھلا؟ یہ بنتی ہے اس باریک روئی سے جو کہ کپاس کے بیج کے چھلکے کے اندر سے نکلتی ہے، کتنی نازک ہوگی، اس سے یہ کرنسی بنتی ہے۔ السلام علیکم دادا جی، میں محمد عمران بول رہا ہوں لاہور سے، اور میں گورنمنٹ جاب کرتا ہوں اور ساتھ میں تھوڑی بہت ہلکی پھلکی انویسٹمنٹ بھی کرتا ہوں PSX میں۔ تو میرا آپ سے یہ سوال تھا کہ جس طرح آپ کہتے ہیں کہ PSO OGDC اور PPL جتنا نیچے جائیں اتنا آپ بائی کرتے جائیں، لیکن کہیں یہ بھی تو ایسے نہیں ہوگا جیسے نیشنل بینک جو ہے وہ کسی دور میں 100 پہ ہوتا تھا، آج وہ 20 پہ کھڑا ہے اور وہ وہیں پہ رہ گیا، اور BOP جو ہے وہ بھی تقریباً 80 کے پاس ہوتا تھا اور وہ بھی نیچے آ گیا، 3-4 پہ پھر رہا ہے اور وہ اوپر کا جانے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ تو کہیں یہ PSO OGDC اور PPL کے ساتھ بھی ایسا ہی تو نہیں ہوگا کہ نیچے ہی جاتی جائیں گی اور واپسی کا ان کا سفر کبھی شروع ہی نہیں ہوگا؟ ذرا تھوڑا سا اس بارے میں گائیڈ کیجیے گا، شکریہ۔ پہلے میں آپ کے پہلے سوال کا جواب دے دوں عمران صاحب، بات یہ ہے کہ سٹاک مارکیٹ کے سرکل میں یہ چیزیں نیچے آئی ہوئی ہیں اور انہوں نے اوپر جانا بھی ہے، ان میں اور نیشنل بینک آف پاکستان میں بنیادی طور پہ فرق یہ ہے، ہیسکول کا ڈیفالٹ ہوا تو نیشنل بینک آف پاکستان کے کوئی 20 ارب روپے اس میں اڑ گئے، وہ ڈیفالٹ جو تھا وہ مینیجڈ ڈیفالٹ تھا، اس میں اسٹیٹ بینک کے گورنر سے لے کے فنانس منسٹر شوکت ترین اور عمران احمد خان نیازی تینوں ملوث تھے، اور انہوں نے مل کے وہ ڈیفالٹ مینیج کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر جو 20 ارب روپے کی ایک سال میں ٹھک گئی نیشنل بینک آف پاکستان کو، نیشنل بینک آف پاکستان جو ہے وہ اگلا 1-2 سال تو اس لاس کو ریکور کرے گا، تو 20 روپے پہ وہ کھڑا ہوا تو ٹھیک کھڑا ہوا۔ پھر دوسرا 12-13 ارب روپے کا اس کو فائن ہوا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، وال سٹریٹ جرنل کا یہ برانچ تھی، اس کو فائن بھی ہوا تھا اور برانچ بھی بند کرنی پڑ گئی تھی۔ تو یہ اس طرح کی حماقتیں جو ہیں وہ نیشنل بینک آف پاکستان کو لے کے ڈوبی ہے۔ نیشنل بینک آف پاکستان نے سینٹرل ایشیا کے اندر اپنے سارا نیٹ ورک ختم کر دیا، ٹھیک ہے، کسی کی خواہش کے اوپر۔ تو یہ جو حماقتیں کرنی پڑی ہیں نیشنل بینک آف پاکستان کی مینجمنٹ کے اندر، جو انکمپیٹنٹ، کرپٹ اور بدعنوان لوگ لا کے بٹھائے تھے،
اسد عمر نے फ़ोन के ऊपर इंटरव्यू करके उन लोगों ने डिज़ास्टर प्ले किया। ये जो कंपनियां हैं, इन कंपनियों का ये सूरत हाल नहीं है जिनका आपने नाम लिया है। इनकी सरकार की तरफ लाइबिलिटीज़ खड़ी हैं। इन्होंने सरकार से किसी ने 400 अरब रुपया, किसी ने 600 अरब रुपया, किसी ने 1200 अरब रुपया लेना है, उधार है इनका सरकार की तरफ, ठीक है। तो वो जिस दिन सरकार उसमें से कोई एक जुज़व भी जारी करेगी तो इन कंपनियों के अंदर लहर बहर हो जाएगी। है ये जिसे कहना चाहिए कि एक किस्म की लॉटरी है जो निकलनी है। उतनी देर तक आप इसको होल्ड कर सकते हैं तो कर लें। तीसरी बात यह है कि पाकिस्तान की मईशत अगर इमरान अहमद ख़ान न्याजी नामी डिज़ास्टर से सर्वाइव कर जाती है तो इसने 2026, 27 और 28 में जाके तो बेहतरी का सफ़र शुरू करना है। 2028 तक अगर ये इकानमी जो है वो ये 2018 के लेवल पे चली गई जहाँ से इमरान अहमद ख़ान न्याजी के हवाले की गई थी, तो ये इस सदी का बहुत बड़ा मोजज़ा होगा, ठीक है। हमें ये इतना नीचे लगा गया हुआ है, और ये तो डिफ़ॉल्ट करवाने के डिज़ाइन पे चल रहा था ना, तो इतना नीचे लगा गया हुआ है कि 2028 में अगर 2028 में इस इकॉनमी ने उससे से जिस पे हम 2018 में खड़े हुए थे उससे 15-20% उससे आधे लेवल पे भी जाना है हमने। अगर जिस लेवल पे हम 2018 में थे अगर हमने उसके आधे लेवल पे भी जाना है तो फिर स्टॉक मार्केट को उठ रहा है। मैं तो मुज़ाहरात के ऊपर ही बात कर सकता हूँ ना। अगर जितना लॉस हुआ है, यानी कि मैं कह रहा हूँ 2028 में हम उस लेवल पे पहुँच जाएं जिस लेवल पे हमने 2018 में मईशत चाइना के स्टीव जॉब, असद उमर के हवाले की थी, तो ये मोजज़ा होगा। चले हम वहाँ पे नहीं जाते, हम उससे निचले लेवल पे भी चले जाएं तो ये स्टॉक मार्केट जो है जिसमें आप इस वक्त ट्रेड कर रहे हैं, इसने उछल के आसमान को लगना है। बड़ी बात कह गया हूँ, ठीक है। फ़कीर आदमी वो मेरी शर्में रख लेता है मेरा रब और मेरी बात पूरी कर देता है। उस 2028 से पहले कम से कम 1 से 1.5 साल पहले इस स्टॉक मार्केट ने उछल के आसमान को बजना है, ठीक है। तो अगर इसने उछल के आसमान को बजना है तो आप वहाँ पे मौजूद होंगे तो उसको एंजॉय कर सकेंगे ना। चलती हुई बस और ट्रेन में चढ़ने से बंदा लक बांध तोड़वा सकता है, ज़्यादा इम्कान है। लेकिन अगर खड़ी हुई बस के अंदर आप चढ़ के बैठेंगे तो सुकून से सफ़र कर सकेंगे। अगरचे अंदर बैठ के इंतज़ार करने की एक कोफत है तो वो कोफत बर्दाश्त कर लें। इन शेयर्स के अंदर जिनका आपने नाम लिया है, लगनी तो इनके अंदर लॉटरी है। आपको पता चलेगा कि 180 का शेयर है और 200 रुपये डिविडेंड दे दिया है कंपनी ने। यह भी पता चल सकता तुहानू साल का डिविडेंड कितना आया, 200 रुपया है। शेयर की कीमत 180 सी जो मैं लिया से, यह भी हो सकता है आपके साथ और होना है, ठीक है। अगर इकॉनमी ने रिवाइव करना है, जो कि करना है, तो फिर इसने ऊपर जाना है। लेकिन 26, 27, 28 अगर आप इन सालों तक इंतज़ार कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए, नहीं कर सकते तो फिर अल्लाह बेहतर करेगा, फिर आप जो मर्ज़ी फ़ैसला ले लें। मेरी स्टडी यही बताती है। गवर्नमेंट स्कूल में टीचर हूँ और हल्की फुल्की इन्वेस्टमेंट भी की है, थोड़ी सी पैसे जोड़ के। तो आपसे ये पूछना था कि जिस तरह आपने बताया था कि गाड़ियों की कीमत ऊपर जाए जा रही हैं और जैसे ही बैटरी वाली गाड़ी आएगी तो उसमें क्योंकि इंजन नहीं होगा तो इस वजह से वो सस्ती होगी। तो लेकिन मोटरसाइकिल के केस में तो उल्ट मुझे नज़र आ रहा है कि आप देखें कि मोटरसाइकिल में जो इंजन वाली मोटरसाइकिल है वो सस्ती है और जो बैटरी वाली बाइक आई है वो तो उससे डबल कीमत पे है। तो एक पाकिस्तान में कोई पूछने वाला तो है नहीं इधर कीमत के बारे में इन लोगों को, तो ये ना हो कि जो बैटरी वाली गाड़ी है वो बहुत ज़्यादा महंगी हो। और दूसरा आपसे ये पूछना था कि इस सिलसिले में जो ऑटो असेंबलर्स हैं हमारी PSX में जो लिस्टेड कंपनीज है, क्या इनके शेयर इस वक्त बाय करने चाहिए थोड़े थोड़े करके? शुक्रिया जी। पहला सवाल पहला जवाब आपका पहले बिल्कुल करने चाहिए जी। ऑटो असेंबलर के 2-3 अच्छे शेयर्स हैं, उनके अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए और उनके शेयर में पोजीशन लेनी चाहिए। ये रायवन रोड वाले, क्या नाम है, पहले रिक्शा बनाते थे, कारसाज मोटर इस तरह का नाम है उनका, तो ज़रूर बाय करने चाहिए, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2, देखिए बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे पार्ट्स जो हैं वो लोकलाइज हो गए हुए हैं और वो लोकलाइज पार्ट्स का जो एलिमेंट है वो डाल के तो ये पाकिस्तान के अंदर इंजन वाली मोटरसाइकिलों की कीमतें ऊपर नहीं गई। अगर ये
بیٹری والی موٹر سائیکلز پاکستان کے اندر بن رہی ہوتی تو ان کے ساتھ بھی یہی ہونا تھا. چونکہ بیٹری والی تمام موٹر سائیکلیں آپ باہر سے منگوا رہے ہیں تو اس لیے جو ہے وہ آپ کو یہ مہنگی لگ رہی ہیں یا مہنگی دکھ رہی ہیں. ایسا ہونا نہیں چاہیے, سستی ہونی چاہیے, لیکن بہرحال مہنگی ہیں. تو اس لیے میں نے کہا کہ آپ کو یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ جو ہے یہ گھبرانا نہیں ہے. آٹو کے شیئر ایٹلس بہت نیچے آیا ہوا ہے, انڈس بہت نیچے آیا ہوا ہے. ان کو بائی اگر کرنا چاہیں تو ضرور کریں, لیکن ایکومولیٹو مطلب اچھی تعداد میں ہوں. یہ 100 50 200 1000 نہیں, میرا مطلب ہے کہ اچھی مقدار میں ہو تاکہ کوئی چیز بن سکے آپ کی. ٹھیک ہے نا. یہ جو ہیں یہ موٹر سائیکل رکشا اپنا CNG رکشا بنانے والے جو ہے رائیون روڈ پہ, کیا یار نام ان کا میں بھول جاتا ہوں, ان کو دیکھا جا سکتا ہے. اچھا شیئر ہے, ہر سال ہر 6 ماہ کے بعد کچھ نہ کچھ دے دلا بھی دیتے ہیں اور اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جب تک موٹر بیٹریوں والی نہیں ہوں گی گاڑیاں پاکستان میں اسمبل, اس وقت تک تو نہیں آئیں گی. چائنا زندہ باد جی, چائنا نے کاپی کاٹ مار دی ہے اس ٹیکنالوجی کی بھی. السلام علیکم دادا جی, محمد انور فرام کوئٹہ. بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ کوئٹہ میں بھی آپ کی عقیدت مند موجود ہے. آپ کا پروگرام بیٹھک ہو, دادا پوتا شو ہو, رسی نامہ ہو, ان کو اتنے عقیدت اور احترام سے دیکھتا ہوں کہ بینگ اے سادہ پٹھان آف کوئٹہ میں تھوڑی جی پنجابی بھی سیکھ رہی ہے. اچھا, اس تو ود اظہار میں کی کرا کہ ہاؤ مچ آئی لو یو. خیر میسج لمبا نہیں کرتا ہوں. کوئٹہ والوں پر بھی تھوڑی نظر رکھا کریں دادا جی, یہاں بھی آپ کے پیار کرنے والے موجود ہیں. سوال میرا یہ ہے کہ میرا بیٹا ہے ابھی FSC کر رہا ہے, یہ 30 تاریخ کو اس کے پیپر شروع ہو جائیں گے سیکنڈ ایئر کے پری انجینئرنگ میں. تو پتہ یہ کر رہا تھا کہ مطلب کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے کہ آگے اس کے لیے کون سا شعبہ بہتر رہے گا, کہ کیا کرواؤں اس میں. میں ایک ٹیکنیکل اس کی طرف جانا چاہ رہا ہوں یا لا کی طرف یا کچھ بھی. بچے کا اپنا مائنڈ CA کی طرف ہے. تو پلس میری ایک سسٹر امریکہ میں بھی رہتی ہے, تو ان سے میں اس حوالے سے کیا مدد لے سکتا ہوں اگر آپ تو. دیکھیے بہن یا بھائی سے بندہ مدد لے نا تو بچے کے ذہن کے اوپر نا وہ ساری عمر کے لیے ایک احسان آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پختون ہمارے جو ہیں وہ تو ویسے بھی کسی کا احسان نہیں لیتے, تو اس لیے زیادہ بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو گھر میں شاد آباد رکھے. لا کی ڈگری اگر آپ لیں گے تو پاکستان کا جو لا ہے وہ کہیں اور پریکٹسیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو خیر انٹرنیشنل لاز یا ٹارٹ اور یہ جو ہوتے ہیں وہ اس کے لیے ان کے ہاں بڑی چیزیں ڈیولپڈ ہیں لیول کے اوپر, لیکن یہ جو ہمارا جو سول اور کرمنل ہے اس میں ڈگری کیا ہوا بچہ جو ہے وہ باہر جا کے اسے کوئی اور ہی شعبہ اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. یا پھر وہ یہاں پہ وکیل بنے گا. آپ کا جو ہے وہ خیال ہے کہ وکیل بنے, لیکن بچے کا اپنا رجحان پہلے تو ہم اس سے پوچھیں کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے, اور جو وہ کرنا چاہتا ہے اس کو کرنے دیا جائے. نمبر 1, لا اگر آپ کرواتے ہیں تو میری یہ آپ سے گزارش ہوگی یا لا ہوگی کہ لا کی ڈگری لے, یہاں پہ جو 4 سال کی 5 سال کی ہے, اس کے بعد آپ اس کو بار ایٹ لا کرنے کے لیے 1 سال کا ہوتا ہے یا 1.5 سال کا ہوتا ہے, باہر ضرور بھیجیں. ٹھیک ہے. LLM نہ کرے, لیکن اگر اس نے پریکٹس کرنی ہے تو بار ایٹ لا ضرور کرے. بار ایٹ لا کیا ہوتا ہے, میرا خیال ہے 30 یا 32 ڈنر ہوتے ہیں. اس ڈنر میں آپ نے جانا ہوتا ہے خصوصی لباس پہن کے, خطابات سننے ہوتے ہیں, اور خطابات سن کے موقع ملے تو خود بھی خطاب کرنا ہوتا ہے اور سوال کرنے ہوتے ہیں, اور اس دوران آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے. آپ دوسروں کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے بچہ, خود بھی اپنی باڈی کیری کرنا, اپنے الفاظ ڈلیوری کرنا, پھر اس کے لیے پریکٹس بھی کروائی جاتی ہے آپ کو. تو یہ بار ایٹ لا ہوتا ہے جو ایک دفعہ شخصیت کو ریفائن کر دیتا ہے آپ کی. بعض گدوں کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا, لیکن ریفائن کر دیتا ہے. بلوچستان کے اندر ہمارے بہت کم پرومیننٹ لائرز ہیں اور وہاں پہ کافی زیادہ مقام ہے, لیکن اگر آپ کوئٹہ کے علاوہ کسی اور جگہ پہ رہتے ہیں تو پھر میری یہ خواہش ہوگی کہ آپ اگر وہاں سے نکال کے بچے کو کوئٹہ بھیج دیں, کیونکہ ہمارے جو بھی بچہ وہاں پہ گریجویشن کر لیتا ہے اس کو نظر ہی لگ جاتی ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کی مسق شدہ لاس ہی ملتی ہے. تو اس لیے دل ڈرتا ہے کسی نوشکی کے رہنے والے کو یہ کہتے ہوئے کہ بچے کو پڑھاؤ, آگے BA کرواؤ, اس کو MS کرواؤ. یہ میں دل سے یہ بات کر رہا ہوں, امید ہے آپ میری بات سمجھیں گے.
تو اگر آپ بڑے شہر، کوئٹہ کا ایک ہی بڑا شہر ہے، اگر اس میں نہیں رہتے تو بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں تو پہلے وہاں پہ منتقل ہو جائیے، یا پھر کراچی آ جائیے، لاہور آ جائیے، سارا آپ کا ہی ملک ہے، تو ورنہ پھر بچے کو باہر پڑھنے کے لیے بھیج دیجیے، میری یہی گزارش ہوگی آپ سے، ٹھیک ہے؟ وہاں پہ رہتے ہوئے بچے جو بی ایس کرتے ہیں ان کے بارے میں جو اچھی خبریں آتی ہیں وہ خبریں دہرانے کو دل نہیں کرتا. شاید یہی میرا جو احساس ہے، اسے آپ محبت کہتے ہیں. اللہ آپ کو خوش رکھے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. تو طے یہ ہوا کہ بچے سے پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے. اگر آپ بچے کو مستقبل کے لیے یہاں پہ دیکھتے ہیں، پاکستان میں اپنا مستقبل بناتے ہوئے، تو لاء کروائیے اور بار ایٹ لاء کے لیے باہر بھجوائیے. اگر آپ بچے کا مستقبل یہاں پہ نہیں دیکھتے تو پھر ایف ایس سی کے بعد اسے بیرون ملک بھجوا دیجیے، ٹھیک ہے؟ اگر بیرون ملک بھجوانے کو دل نہیں کرتا تو پھر کم از کم لاہور، اسلام آباد یا کراچی بھجوا دیجیے پڑھنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ بچے کی سلامتی کے لیے اور آپ کی محبتوں کے لیے میں یہی مشورہ آفر کر سکتا ہوں. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.